خودان درخت شب شرکا شب شرکا نو مل کے نام تھے آپ نے پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے 25 ورکروں کو شہید کیا نو مل کے نام تھے سو لوگوں کو آپ نے زخمی کیا نو مل کے نام تھے سار جوان عمر بر کے لیے موجود ہو گئے لگتا ہے اس دیش کی ارد گرد خواتین ہی کی کیا ہے لکھو بلی صحیح کہنا تو رہا خدا ہوں سے بڑے بڑے ہوئے لندن پلان مسئلے تو کہتے ہیں بڑا صبر کیا کہ شاید ان کی عقل ٹھکانے آئے گی یہ آئین اور قانون کا کچھ تو لحاظ کر لیں گے لیکن یہ بے شرم لوگ آج تک اللہ بڑھائے بیان جاری رکھے ہوئے ہیں تو لہذا اب شرافت مڑ گئی زبردستی لیں گے انشاءاللہ جبرن لیں گے انشاءاللہ کوئی ہمیں اغوا کرے گا ہم اس کو اپنی گریبان کی طرف بڑھنے والے ہاتھ کو تھوڑیں گے انشاءاللہ اگر کوئی ہمارے ورکر کو ناجائز پکڑے گا ہم ان کو عدالت میں گسیل دیں گے انشاءاللہ ایک کام کرنا ہے آپ نے متحد رہنا ہے انشاءاللہ مطمئن نہیں یا چرخدا یا شیخ آباد کئی پر آپ کو اطلاع آتی ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکر کے گھر پہ چھاپا ہے سب نے ادھر جانا ہے روڈوں کو بلاک کرنا ہے اب آپ نے مزید صبر اور برداشت نہیں کرنا ہے آپ کا قانونی اور آئینی حق ہے زبردستی انہوں نے آپ سے لیا ہوا ہے سلام کے ساتھ ہم نہیں مانتے سلام کے ساتھ ہم نہیں مانتے سلام کے ساتھ ہم نہیں مانتے جنگیر شرزل مروت جیسی اسٹیج سے نیچے آئے ہیں اور اسٹیج پہ بدنظمی مچ گئی ہے ان چند دینے والوں کا رش بڑھ گیا اور رش بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے دھکے اور شدید بدنظمی دیکھی جا رہی ہے دیکھا
अच्छा यार मेरी जान पीछे से आया यार क्या हो गया मैंने यार कहते थे नींद कर दिया रोजनामा कुदरत की वीडियो देखने के लिए अभी YouTube चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें।